بسم الله الرحمن الرحيم. PGP Travel and Tours 3 شوال 2024 کا کاپا خود بیت علی رات کے اندر اس کے شہر میں موجود ہے. علی مولا کی بارگاہ ہمیں لے کر آئے جہاں کا آپ کو خاص تو مولا کہتے ہیں اے لوگوں حسن حسین یہ عبد الرحمن کے ہاتھ کس نے باندھے ہیں اس کے ہاتھ میں رسی کس نے باندھی ہے حسین بڑھ کر اس رسی کو کھولو اے پاس اس رسی کو کھولو میں مولا آپ کو اپنے قاتل کے ہاتھ میں بھی رسی برداشت نہیں ہے کہ آپ کے قاتل کے بھی ہاتھ باندھے جائیں آپ کو برداشت نہیں ہے مولا یہی کوفہ ہے یہی پر یہ آپ کی حکومت تھی یہی کوفہ ہوگا اسی کوفے کی گلیاں ہوں گی اور آپ کی بیٹیاں زینب ام کلثوم ہوں گی ہاتھ پسے گردن بندے ہوں گے لوگ پتھر مار رہے ہوں گے کہ آؤ بدلا لو زینب ام کلثوم سے یہ اسی علی کی بیٹیاں ہیں جس نے تمہارے بڑوں کو خیبر ہنین میں مارا.